السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عزیز اور دوستو آج میں آپ کو دروش شریف کی فضیلت اور کلمہ طیبہ کی احمد اور اس کے خیال کا ذریعہ بتاؤں گا جس سے آپ کی اور میری زندگی خوبصورت زندگی بن جائے گی اللہ رب العزت کے بابرکت نام سے شروع کرتے ہیں اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں چار مقرب فرشتے حاضر ہوئے ان میں سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا متی روزانہ کلام دس مرتبہ پڑھے یعنی درو شریف آپ پر دس مرتبہ بھیجے اسے پلسرا سے برق سواری کی طرح گزار دوں یعنی بجلی کی چمک کی طرح حضرت علیہ السلام نے رچ کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی ایسا کرے گا میں اسے حوض سے سیراب کروں گا پھر حضرت اسرافی علیہ السلام نے رچ کیا یا رسول اللہ میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سردار ہو جاؤں گا اور اس وقت تک سر نہیں اٹھاؤں گا جب تک اس کی مغفرت نہ ہو جائے پھر حضرت علیہ السلام نے رس یا رسول اللہ میں اس کی روح اس طرح قبض کروں گا جس طرح انبیاء کی روحیں قبض کرتا ہوں اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ درود پاک پڑھنے سے اللہ تعالیٰ کی رحمت مغفرت اور درجات بلندی حاصل ہوتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کا مفہوم ہے ایک آدمی بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا اور عرض کی یہاں ایک نوجوان کی موت کا وقت قریب ہے اسے کلمہ طیبہ پڑھنے کو کہا گیا لیکن وہ نہیں پڑھ پا رہا ہے آپ نے پوچھا کیا وہ اپنی زندگی میں نہیں پڑھتا تھا لوگوں نے کہا کیوں نہیں ضرور پڑھتا تھا ارشاد فرمایا تو پھر کس چیز نے اسے وقت مرگ کلمہ پڑھنے سے روک دیا ہے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس نوجوان کے پاس تشریف لے گئے اور ارشاد فرمایا نوجوان لا الہ الا اللہ کہو اس نے عرض کیا میں نہیں کہہ پا رہا ہوں ارشاد فرمایا کیوں عرض کیا میں ماں کا نا فرمان رہا ہوں آپ نے پوچھا ماں زندہ ہے اس نوجوان نے کہا جی ہاں چنانچہ اس کی والدہ کو بارگاہ نبی میں حاضر کیا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نوجوان کی ماں سے فرمایا یہ تمہارا بیٹا ہے نوجوان کی ماں نے کہا جی ہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر ایک زبردست آگ جلا جائی اور تم سے کہا جائے اگر تم راضی نہ ہوئی تو اس نوجوان کو آگ میں ڈال دیا جائے تو تم کیا کرو گی عثمان نے کہا پھر تو میں اسے معاف کر دوں گی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا پھر تم اللہ رب العزت اور ہمیں گواہ بنا کر کہو تم اس سے راضی ہو گئی عثمان نے کہا میں اپنے بیٹے سے راضی ہو گئی ہوں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نوجوان سے فرمایا لا الہ الا اللہ کہو اس نوجوان نے لا الہ الا اللہ کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمام تعریف اس خدا کے لیے ہے جس نے میرے طفیل اسے جہنم سے بچا لیا سبحان اللہ یہ کلمہ ایمان کی بنیاد ہے اور اس کے بغیر کوئی مسلمان نہیں ہو سکتا کلمہ طیبہ پڑھنے سے ایمان مضبوط ہوتا ہے اور دل میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیدا ہوتی ہے حضرت سیدنا آنس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رحمت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے جو بندہ اللہ رب العزت کا حکم بجا لاتا ہے یعنی جس چیز سے اللہ تعالی نے اسے روکا اس چیز سے روک جائے وہ جس چیز کا حکم دیا اس کو پورا کر دے تو اللہ رب العزت زمین اور آسمانوں میں اس کا رزق اپنے اوپر لازم کر لیتا ہے پھر اس بندے کا رزق لوگوں کے ہاتھوں میں دے دیتا ہے اور وہ لوگ اسے تیار کر کے اس تک پہنچا دیتے ہیں اگر وہ بندہ اسے قبول کرتا ہے تو وہ رب العزت اس پر شکر واجب کر دیتے ہیں اگر وہ بندہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا نہیں کرتا تو اللہ رب العزت وہ رزق ان محتاج و بندوں کو دے دیتے ہیں جو اس کا رزق لے کر اللہ کا شکر بجا لاتے ہیں اللہ رب العزت نے کلام پاک میں فرمایا لئن اگر تم گزاری کرو گے تو اور زیادہ دوں گا لین کا فر تم لا اگر ناشکری کرو گے تو میرا عذاب بھی سخت ہے شکر ادا کرنے سے انسان کی زندگی میں برکت آتی ہے اور اللہ رب العزت کی نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے شکر گزاری سے دل میں خوشی اور اطمینان پیدا ہوتا ہے اور انسان اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتا ہے اللہ رب العزت اپنی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کی توفیق دے اور ہمیں صحیح معنوں میں دین کی سمجھ عطا فرمائے آمین الحمدللہ رب العالمین